अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर तलत अफ़ज़ा माइक्रो इकोनॉमिक्स के 30th लेक्चर के साथ हाजिर है। इससे पहले कि हम आज का लेक्चर शुरू करें जो कि एक नए टाइप ऑफ मार्केट स्ट्रक्चर पे है, मैं चाहूँगी कि पिछले मार्केट स्ट्रक्चर को जिसको हमने पिछले ही लेक्चर में कंप्लीट किया थोड़ा सा रिवाइज कर लिया जाए। पिछला जो हमारा मार्केट स्ट्रक्चर था दैट वाज परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट स्ट्रक्चर, जिसमें हमने कहा था कि देयर आर लार्ज नंबर ऑफ बायर्स एंड सेलर्स इन द मार्केट प्लेस, कि जो हमारा कंज्यूमर है वो पूरी मार्केट का इतना छोटा सा पोर्शन जो है वो परचेज कर रहा होता है कि वो मार्केट की प्राइस को अफेक्ट नहीं कर सकता बाय कंज्यूमिंग मोर और बाय डिमांडिंग मोर। इसी तरह प्रोड्यूसर जो हैं वो भी टोटल मार्केट सप्लाई का इतना थोड़ा सा हिस्सा जो है वो प्रोड्यूस कर रहा होता है इंडिविजुअली, कि वो भी ओवरऑल मार्केट की प्राइस को चेंज नहीं कर सकता। तो प्राइस इज गिवन बाय द मार्केट फोर्सेस ऑफ डिमांड एंड सप्लाई। देन वी सेड जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस की गई होती हैं मार्केट के अंदर, दे आर होमोजीनियस, दे आर परफेक्टली सब्स्टिट्यूट्स फॉर ईच अदर, कि उनको एक दूसरे से जब हम रिप्लेस करते हैं तो वी कैन नॉट फिगर आउट कि किस प्रोड्यूसर ने ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट जो है वो प्रोड्यूस की थी। एंड देन वी आर आल्सो सेइंग कि एंट्री एंड एग्जिट इन द मार्केट इज इजी रिलेटिवली, कि उसमें यह है कि हमारे पास कोई इतना ज़्यादा कैपिटल रिक्वायरमेंट्स नहीं है, तो इन द लॉन्ग रन अगर कोई फर्म मार्केट में एंटर होना चाहे तो वो कंफर्टेबली एंटर हो सकती है, और अगर कोई persistent losses की वजह से मार्केट को छोड़ना चाहे तो फर्म्स दे कैन आल्सो एग्जिट फ्रॉम द मार्केट। तो इस सारे के साथ हमने जो है ओवरऑल परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट स्ट्रक्चर को देखा। इन द शॉर्ट रन वी सेड कि दे कैन इनकर प्रॉफिट्स, दे कैन आल्सो हैव लॉसेस, एंड देन इन द लॉन्ग रन देयर विल बी जीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट्स। उसके बाद हमने देखा कि एफिशिएंसी ऑफ द कम्पिटिटिव मार्केट्स। हमने ये कहा कि हमारी जो परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट्स हैं एफिशिएंटली एलोकेट करते हैं रिसोर्सेज ऑफ द सोसाइटी। अगर हमारी मार्केट जो है वो स्मूथली काम कर रही हो और उसमें गवर्नमेंट इंटरवीन कर दे इन द परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट्स, तो उसकी वजह से हमारे यहाँ जो है एलोकेशन जो है रिसोर्सेज की वो एफिशिएंट नहीं होगी, और उसको हम मेजर कर सकते हैं विद द वेलफेयर लॉसेज एंड द वेलफेयर गेन्स। तो जब हमने वेलफेयर लॉस एंड वेलफेयर गेन की बात की तो दैट वी डिड विद द हेल्प ऑफ द कंज्यूमर सरप्लस एंड द प्रोड्यूसर सरप्लस। हमने ये कहा कि कंज्यूमर सरप्लस जो है ये वो बेनिफिट है टू द कंज्यूमर विच इज ओवर एंड अबव द बेनिफिट फॉर विच दे हैव पेड फॉर, कि जितना उन्होंने पेमेंट कर ली थी उतने बेनिफिट के अलावा जो एडिशनल बेनिफिट उनका हुआ है दैट इज द कंज्यूमर सरप्लस। और दूसरी तरफ प्रोड्यूसर सरप्लस का जो बेनिफिट है दैट इज कि जितनी कॉस्ट उन्होंने इनकर की फॉर सर्टन प्रोडक्शन ऑफ सर्टन यूनिट्स, उसके ओवर एंड अबव जो बेनिफिट होता है दैट इज द प्रोड्यूसर सरप्लस। तो वेलफेयर लॉस या गेन को हमने मेजर करने के लिए चेंजेस इन कंज्यूमर सरप्लसेस एंड द चेंजेस इन द प्रोड्यूसर सरप्लस को लिया, और वहां पे हमने ये देखा कि अगर गवर्नमेंट जो है इंटरवीन करती है मार्केट में, तो इंटरवेंशन जो है उसके लिए हमने मुख्तलिफ सिनेरियोस लिए। और सबसे पहले जो हमने सिनेरियो लिया उसमें देखा कि अगर गवर्नमेंट जो है वो प्राइस सीलिंग लगाती है, और फिर दूसरे में जो है वो प्राइस फ्लोर है, मिनिमम वेजेस की बात की। इन सारे ही सिनेरियोज में हमने जो है गवर्नमेंट के इस एक्शन का जो वेलफेयर पे इम्पैक्ट देखा दैट इज विद द हेल्प ऑफ द कंज्यूमर सरप्लस एंड द प्रोड्यूसर सरप्लस। तो हमारा अल्टीमेट जो रिजल्ट था वो ये था कि जब भी फ्रीली कम्पिटिटिव मार्केट फोर्सेस में गवर्नमेंट इंटरवेंशन करती है बाय इम्पोजिंग अ प्राइस विच इज हायर देन द इक्विलिब्रियम प्राइस और बाय एनफोर्सिंग अ प्राइस विच इज लोअर देन द इक्विलिब्रियम प्राइस, दोनों ही सूरतों में सोसाइटी के लॉस में इजाफा हो जाता है, सोसाइटी को जो है वेलफेयर लॉस होता है। फिर हमने ये भी देखा कि गवर्नमेंट जो है एट टाइम्स जो है प्राइस सपोर्ट्स देती है, कि अगर एक हायर प्राइस फिक्स करना चाहती है फॉर दी फार्मर्स फॉर एग्जांपल इन द एग्रीकल्चर फील्ड, तो उसकी वजह से जो है हमारे यहाँ जो सरप्लस पैदा हो जाता है उस हायर प्राइस पे उसको गवर्नमेंट खुद परचेज कर लेती है। तो जब गवर्नमेंट जो है वो सरप्लस को परचेज करती है तो उसके ऊपर सर्टन एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट करती है, और उसके साथ साथ इसके बावजूद जो है सोसाइटी की वेलफेयर में जो है वो डिक्रीज हो जाता है, एंड वी मेजर दैट विद द हेल्प ऑफ द कंज्यूमर एंड द प्रोड्यूसर सरप्लस। और देन वी आल्सो लुक्ड एट अ सिनेरियो जिसमें गवर्नमेंट जो है वो प्रोडक्शन कोटा फिक्स कर देती है कि हमारे फार्मर जो हैं वो एक पर्टिकुलर लेवल से ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करेंगे। तो जब हमारे फार्मर्स एक पर्टिकुलर लेवल से ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करते तो उसके साथ साथ गवर्नमेंट जो है फॉर नॉट प्रोड्यूसिंग सर्टन आइटम्स, उसके लिए जो गवर्नमेंट है सर्टन इंसेंटिव देती है, दैट इज़ द लॉस टू द गवर्नमेंट। बट
ओवरऑल जब हमने उसका एनालिसिस किया तो हमने यही देखा कि हमारी सोसाइटी की वेलफेयर में जो है वो कमी वाक़ आ जाएगी, एंड दैट वी मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ द चेंजेस इन द कंज्यूमर सरप्लस एंड द प्रोड्यूसर सरप्लस। इसके बाद हमने ये देखा कि अगर गवर्नमेंट जो है वो इंटरनेशनल ट्रेड अरीना में जाए और वहाँ पे अगर ट्रेड डेफिसिट जो है वो किसी गवर्नमेंट का ज़्यादा है तो गवर्नमेंट उसमें दो चीज़ें कर सकती है। एक तो ये है एक्सपोर्ट बढ़ा दे, विच इज़ अ लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी। दूसरी ये है कि इंपोर्ट को कम कर दे। मोस्ट ऑफ द टाइम गवर्नमेंट का जो फोकस होता है वो इंपोर्ट पे ज़्यादा होता है, तो इंपोर्ट को कम करने के लिए गवर्नमेंट जो है वो या तो इंपोर्ट टैरिफ लगा देगी या कि कोटा, इंपोर्ट का कोटा डिटरमिन फिक्स कर देगी। तो अगर गवर्नमेंट जो है वो इंपोर्ट टैरिफ लगाती है और फ्री मार्केट फोर्सेस जब ऑपरेट कर रही हैं उसमें इंटरवीन करती है तो उसकी वजह से क्या होता है कि हमारी डोमेस्टिक प्राइस लेवल जो है वो वर्ल्ड प्राइस से ऊपर हो जाती है, हायर हो जाती है। और जब हमारी वर्ल्ड प्राइसेस से हायर हो जाती है तो उससे हमारी सोसाइटी का जो है वेलफेयर लॉस होता है, बट इसके साथ साथ गवर्नमेंट को जो है वो थोड़ी सी टैरिफ रेवेन्यू जो है वो कलेक्ट हो जाती हैं। दूसरी सूरत हाल में जब हम कोटा की बात करते हैं तो रेवेन्यू भी गवर्नमेंट को कलेक्ट नहीं होती और सोसाइटी को वेलफेयर लॉसेस भी हो जाते हैं। और लास्टली जो है हमने ये देखा था कि अगर हम बात कर रहे हैं परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट फोर्सेस की, तो उसमें अगर गवर्नमेंट जो है वो टैक्स लगा दे तो टैक्स बेसिकली इज अ बर्डन ऑन द सोसाइटी, लेकिन एट टाइम्स जो है गवर्नमेंट जो है वो स्पेसिफिक टैक्स लगाती है इन ऑर्डर टू कलेक्ट सर्टेन अमाउंट इन रेवेन्यू। और उसके ऊपर सबसे ज्यादा जो अच्छी एग्जाम्पल है दैट इज द टैक्स ऑन द गैसोलीन। अब जब हम गवर्नमेंट टैक्स लगाती है तो वो सारे का सारा टैक्स ना तो कंज्यूमर बेयर करता है और ना ही प्रोड्यूसर बेयर करता है, रादर कि कंज्यूमर कितना शेयर करेगा और प्रोड्यूसर कितना शेयर करेगा, इट डिपेंड्स ऑन द फ्लेक्सिबिलिटी विच कंज्यूमर हैज एंड द फ्लेक्सिबिलिटी विच द प्रोड्यूसर हैज। अब उस फ्लेक्सिबिलिटी को मेजर करने के लिए वही जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर्स में भी देखा था कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है वो मेजर करती है फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द कंज्यूमर और इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई जो है वो मेजर करती है फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द प्रोड्यूसर। तो अगर हमारा प्रोड्यूसर ज़्यादा फ्लेक्सिबल है तो जो टैक्स का बर्डन होगा वो ज़्यादा कंज्यूमर को हो जाएगा बिकॉज प्रोड्यूसर इज़ फ्लेक्सिबल। और टू पुट इट इन अनदर वे, अगर हम ये कहते हैं कि अगर हमारा प्रोड्यूसर जो है उसकी सप्लाई जो है वो इनइलास्टिक है तो टैक्स का ज़्यादा बर्डन जो है वो प्रोड्यूसर पे होगा। और कंज्यूमर साइड पे अगर हम ये कहें कि हमारा कंज्यूमर जो है वो रिलेटिवली इनफ्लेक्सिबल है और डिमांड कर्व जो है रिलेटिवली इनइलास्टिक है तो टैक्स का ज़्यादा बर्डन जो है वो कंज्यूमर पे होगा। अब टैक्स के साथ साथ एट टाइम्स गवर्नमेंट जो है वो सब्सिडी भी देती है। जब भी गवर्नमेंट कोई सब्सिडी देती है तो उसमें क्या होता है कि सब्सिडाइज प्राइस जो होती है जो कि वो लोअर देन द मार्केट प्राइस, इक्विलिब्रियम प्राइस होती है, और बायर जो प्राइस पे कर रहे होते हैं दैट इज अ हायर प्राइस। द डिफरेंस बिटवीन द पीएस एंड पीबी इज द सब्सिडी विच द गवर्नमेंट इज ऑफरिंग, इसीलिए हम उस सब्सिडी को एक नेगेटिव टैक्स भी कहते हैं। लेकिन although government is intervening in the market to help a segment of the society, लेकिन ओवरऑल जब हमने एनालिसिस किया तो वो एनालिसिस से हमें यही नज़र आया कि ओवरऑल सोसाइटी की वेलफेयर जो है वो डिक्रीज कर गई। तो ये तो था हमारा प्रीवियस लेक्चर जिसमें हमने वाइंड अप किया परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट को विद द डिस्कशन ऑन द गवर्नमेंट इंटरवेंशन इन द मार्केट और गवर्नमेंट इंटरवेंशन के साथ साथ सोसाइटी पे क्या इम्पैक्ट होते हैं। तो बॉटम लाइन यही थी कि जब भी हमारी परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट्स फोर्सेस एफिशिएंटली काम कर रही हों और अगर इस सूरत हाल में गवर्नमेंट इंटरवीन करती है तो सोसाइटी को वेलफेयर लॉसेस होते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम जो है पोलर केस इन कंपैरिजन टू द परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट विच इज द मोनोपोली, जिसमें हमारे पास एक सिंगल प्रोड्यूसर है, उसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो है मोनोपोली की कैरेक्टरिस्टिक्स को देखेंगे कि मोनोपोली की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, और जब हम ये कैरेक्टरिस्टिक्स को देख रहे होंगे या डिस्कस कर रहे होंगे तो हम पैरेलल टू दैट हम अपने परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट फोर्सेस की भी कैरेक्टरिस्टिक्स को देखेंगे ताकि दोनों में जो फर्क जो है वो वाज़िया नजर आए। कैरेक्टरिस्टिक्स को देखने के बाद हम देखेंगे कि जो मोनोपोलिस्ट है उसका मार्जिनल रेवेन्यू, एवरेज रेवेन्यू एंड द टोटल रेवेन्यू का कर्व जो है वो क्या होता है। आपको याद होगा कि जब हम परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट की बात कर रहे थे तो उसमें भी हमने सबसे पहले जो है वो डिमांड कर्व या प्राइस लाइन, एवरेज रेवेन्यू, मार्जिनल रेवेन्यू को डिस्कस किया था। अब इस सूरत हाल में जब हम मोनोपोली की बात कर रहे हैं तो हम उस पे चलते हुए देखेंगे कि टोटल रेवेन्यू, मार्जिनल रेवेन्यू और एवरेज रेवेन्यू कर्व जो है वो मोनोपोलिस्ट का क्या है, विच डेफिनेटली विल बी डिफरेंट फ्रॉम द परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट। रादर यही डिस्टिंग्विशिंग पॉइंट है
جس سے ہم ڈسٹنگوش کرتے ہیں پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ کو ود دی مونوپولسٹ مارکیٹ. اور اس کے بعد ہم جو ہے آؤٹ پٹ یا پروفٹ میکسیمائزیشن لیول کو دیکھیں گے کہ اس کا ڈیسیشن فار دی آؤٹ پٹ کیا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب ہم مونوپلی کی بات کرتے ہیں تو مونوپلی جو ہے مونوپولسٹ از اے سنگل پروڈیوسر, اور جب وہ سنگل پروڈیوسر ہے تو وہ پرائس لیول بھی خود ڈٹرمن کرے گا اور وہ جو کوانٹٹی ہے وہ بھی ڈٹرمن کرے گا. جبکہ ہم نے جب پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ کی بات کی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ پرائس جو ہے وہ پروڈیوسر کو از گیون بائی دی مارکیٹ فورسز آف سپلائی اینڈ ڈیمانڈ. تو پروڈیوسر نے کیا کرنا ہے, پروڈیوسر نے صرف اس گیون پرائس لیول کے اوپر آؤٹ پٹ کا ڈیسیژن کرنا ہے, جبکہ ہمارے پاس مونوپولسٹ جو ہے اس نے آؤٹ پٹ کا بھی ڈیسیژن کرنا ہے اور پرائس لیول کا بھی ڈیسیژن کرنا ہے. تو اس سے پہلے کہ ہم بات شروع کریں مونوپولی کی, ہم ریویو کرنا چاہیں گے سیلینٹ فیچرز آف دی پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹس. تو ہم نے یہ کہا تھا کہ پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر میں شارٹ رن میں ہمارے پاس فکس کاسٹ اور ویریبل کاسٹ ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہوتی ہیں. آپ کی ٹوٹل کاسٹ جو ہے اس میں فکس کاسٹ بھی ہے اور ویریبل کاسٹ بھی ہے. فکس کاسٹ جو ہے وہ کاسٹ کا وہ پورشن ہے جو کہ چینج نہیں ہو سکتا. ویریبل کاسٹ جو ہے وہ چینج ہوتا ہے ود دی چینج ان دی آؤٹ پٹ لیول. اس کے ساتھ جب ہم نے بات کی تھی تو ہم نے یہ دیکھا تھا کہ شارٹ رن میں ہماری جو فرم ہے انکر کر سکتی ہے لاسز بھی, لیکن فرم جو ہے وہ آپریٹ کرتی رہے گی مارکیٹ پلیس میں جب تک اس کا پرائس لیول یا ایوریج ریونیو جو ہے وہ ایوریج ویریبل کاسٹ سے زیادہ ہے. تو جب بھی پرائس جو ہے ایوریج ویریبل کاسٹ سے زیادہ ہوتی ہے تو اس صورتحال میں فرم از انکرنگ لاسز, لیکن فرم از ریکورنگ آل آف دی فکس کاسٹ اینڈ سرٹن پورشن آف دی ویریبل کاسٹ ایز ویل. اور اس کے ساتھ ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ شارٹ رن کے اندر فرم جو ہے وہ اکنامک پروفٹس بھی ارن کر سکتی ہے. تو فرم کس وقت اکنامک پروفٹس ارن کرتی ہے, جبکہ اس کی پرائس از ہائر دین پر یونٹ ٹوٹل کاسٹ, یعنی پرائس از ہائر دین ایوریج ٹوٹل کاسٹ. تو اس صورتحال میں فرم ول اسٹے ان دا بزنس اینڈ ول کیپ آن ارننگ اکنامک پروفٹس بٹ اونلی ان دا شارٹ رن. وائی؟ کیونکہ لانگ رن میں دوسری فرمز جو ہیں وہ ان پروفٹ سے اٹریکٹ ہوں گی اور دے ول انٹر انٹو دی مارکیٹ, اینڈ جس کی وجہ سے ہمارے مارکیٹ کی سپلائی جو ہے بڑھ جائے گی اور جو اکولیبریم پرائس لیول ہے دیٹ ول کم ڈاؤن ٹو دی لیول ویئر اٹ از اکول ٹو دی ایوریج ٹوٹل کاسٹ. تو جب وہ پرائس لیول اتنا کم ہو جائے گا کہ وہ ایوریج ٹوٹل کاسٹ کے برابر ہوگا تو اس پوائنٹ کے اوپر فرم ول بی میکنگ زیرو اکنامک پروفٹس. تو سب سے پہلی کنڈیشن جو ہے ہماری پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ کی کہ لانگ رن کے اندر ہمارے پاس فرم کا پرائس ول بی ایکول ٹو لانگ رن مارجنل کاسٹ اینڈ دیٹ ول بی ایکول ٹو دی لانگ رن ایوریج کاسٹ. واٹ ڈز اٹ مین؟ اٹ مینس کہ ہمارا جو پرائس ہے وہی مارجنل ریونیو بھی ہے. تو لانگ رن میں ہماری مارجنل ریونیو ول بی ایکول ٹو دی مارجنل کاسٹ, اور اسی پوائنٹ کے اوپر ہمارا ایوریج کاسٹ بھی برابر ہوگا مارجنل کاسٹ کا. اگر آپ ریکال کریں تو ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارا مارجنل کاسٹ ویدر اٹ از لانگ رن اور دی شارٹ رن اٹ ول بی ایکول ٹو دی ایوریج کاسٹ وین ایوریج از ایٹ اٹس منیمم. ٹھیک ہے, تو جب ہم لانگ رن کی بات کرتے ہیں اور ہم بات کرتے ہیں کہ ہماری پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹس جو ہیں وہ ایفیشینٹ ہوتی ہیں, تو یہ اسی صورتحال میں ہوگا جب ہمارا پرائس جو کہ مارجنل ریونیو بھی ہے دیٹ از ایکول ٹو لانگ رن مارجنل کاسٹ. اور پھر ٹرائی ٹو ریکال کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ ہماری profits are maximized when marginal revenue is equal to the marginal cost. So first portion where we say price is equal to long run marginal cost, we are talking about that profit maximization condition. But efficient allocation کی جب بات آتی ہے تو then we also say کہ ہمارا long run marginal cost is equal to long run average cost, کہ جب average cost جو ہے وہ is at its minimum, اس سے کم پہ جو ہے وہ production is not possible. So therefore in the long run firms جو ہیں they earn zero economic profits. جب price is equal to per unit long run cost تو definitely اس وقت ہمارے economic profits جو ہیں وہ زیرو ہیں. تو جب ہم زیرو اکنامک پروفٹس کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نارمل پروفٹس آر زیرو. آپ اگر ریکال کریں تو جب ہم نے اکاؤنٹنگ کاسٹ اور اکنامک کاسٹ کو ڈیفائن کیا تھا وہاں پہ ہم نے یہ کہا تھا کہ ہماری اکاؤنٹنگ کاسٹ جو ہیں وہ سارے کے سارے ایکسپینڈیچر فار وچ فرمز دے ڈو میک اے پیمنٹ آؤٹ آف دیئر پاکٹس,
اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چارج جس کو ہم کہتے ہیں ڈیپریسیشن چارج فرم نے وہ چارج کیا تھا بیکاز آف دی یوز آف دی فکسڈ کیپٹل فار دیٹ ٹائم پیریڈ. یہ ہے ہماری اکاؤنٹنگ کاسٹ. اور جب ریونیو میں سے ہم اکاؤنٹنگ کاسٹ کو مائنس کرتے ہیں تو ہمارے پاس جو ہے وہ پروفٹس آ جاتے ہیں. جب ہم اکنامک کاسٹ کی بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں سارے کے سارے ایکسپینڈیچر وچ اے فرم ہیز انکرڈ پلس دی اپرچونٹی کاسٹ. اور اس اپرچونٹی کاسٹ میں ہم نے یہ کہا تھا کہ ہماری جو اماؤنٹ ہم نے انویسٹ کی ہے ان دی پرچیز آف دی کیپیٹل اکوپمنٹ، اگر ہم نے اس کو کہیں اور انویسٹ کیا ہوتا تو اس کے اوپر جو ریٹ آف ریٹرن ارن کیا ہوتا ہے دیٹ از دی اپرچونٹی کاسٹ آف یوزنگ دیٹ کیپیٹل. تو ہم نے جب کیپٹل کی بات کی تھی تو وی ڈیڈ ناٹ اونلی فوکس آن دی ڈیپریسیشن ایز از دی کیس فار دی اکاؤنٹنگ کاسٹ. ہم نے کہا کہ وی ول ٹاک اباؤٹ دی یوزر کاسٹ آف کیپٹل، جس میں ہم نے کہا کہ ایک تو پورشن ہوگا ڈیپریسیشن کا اور پلس ہوگا اپرچونٹی کاسٹ آف دی انویسٹمنٹ وچ وی ہیو میڈ ٹو پرچیز دیٹ فکسڈ کیپٹل اکوپمنٹ. تو اسی صورتحال میں جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں کہ ریونیو مائنس اکنامک کاسٹ از اکول ٹو اکنامک پروفٹ. تو جب ہم کہتے ہیں کہ لانگ رن میں پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹس کے اکنامک پروفٹ زیرو ہوں گے تو اس سے مراد ہماری یہی ہے کہ اس میں نارمل پروفٹ تو ہوں گے، وہی جو اپرچونٹی کاسٹ ہے کیپٹل کی یا جو اپرچونٹی کاسٹ ہے انٹرپرینور کے ٹائم کی وچ ہی اور شی ہیز انویسٹڈ ان دا مارکیٹ پلیس. تو ہمارے لانگ رن کے اوپر پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹس جو ہیں وہ فرمز کو زیرو اکنامک پروفٹس دیں گی لیکن پازیٹو نارمل پروفٹس ہوں گے. پھر اس کے بعد ہم نے یہ بات کی کہ پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر میں دیر آر لارج نمبر آف بائرز اینڈ سیلرز. اس لیے جب ہم بات کر رہے ہیں لارج نمبر آف بائرز اینڈ سیلرز کی تو کوئی بھی اتنا ڈومیننٹ نہیں ہے مارکیٹ کے اندر، نیدر آف دی بائر نار دی سیلر ہو کین انفلوئنس دی پرائس. اس لیے پرائس از گیون فرام دی مارکیٹ فورسز. پھر ہم نے پروڈکٹ کی بات کی. پروڈکٹ میں بھی ہم نے بات کی کہ پروڈکٹ جو ہے وہ ہوموجینئس ہے یا پروڈکٹ انڈیفرینشیٹڈ ہے، یا ہم نے یہ بات کی کہ ہماری جو پروڈکٹ جو ہے وہ ایک دوسرے کی پرفیکٹ سبسٹیچیوٹس ہیں، کہ ہم یہ کہہ ہی نہیں سکتی کہ کس پروڈیوسر نے یہ پرٹیکولر آؤٹ پٹ جو ہے وہ پیدا کی. پھر اس کے ساتھ ہم نے بات کی کہ جب ہم مارکیٹ کی میکینزم کی بات کر رہے ہیں یا جب ہم مارکیٹ کے ورکنگ کی بات کر رہے ہیں تو اس میں انفارمیشن جو ہے وہ اس کا پرفیکٹ فلو ہے. سو دیر از پرفیکٹ انفارمیشن کہ بائرس جو ہے دے نو دی کوالٹی آف دی پروڈکٹ بہت اچھی طرح سے. پرائس از نون ٹو دی بائر، پرائس از نون ٹو دی پروڈیوسر. اور ہر پارٹیسپینٹ جو مارکیٹ کا ہے اس کے پاس فل انفارمیشن ہے اباؤٹ دی پرائس لیول اینڈ فل انفارمیشن ہے اباؤٹ دی ٹائپ اینڈ دی کریکٹرسٹکس آف دی پروڈکٹ، جس کی وجہ سے کوئی پروڈیوسر ہائر پرائس چارج نہیں کر سکتا، کوئی پروڈیوسر لوور پرائس نہیں چارج کر سکتا. کنزیومر دے آر ناٹ ولنگ ٹو پے اے پینی ہائر دین دی مارکیٹ پرائس اینڈ دے کین ناٹ ایون مینوپولیٹ ٹو پے اے لوور پرائس. تو دس از دی رول آف دی پرفیکٹ انفارمیشن. پھر ہم نے یہ کہا تھا کہ انٹری اینڈ ایگزٹ ان دا مارکیٹ دیٹ از فری. فری ان دا سینس کہ ہماری مارکیٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے کیپٹل انویسٹمنٹ کی یا ٹیکنیکل ریکوائرمنٹس اتنی زیادہ نہیں ہے کہ صرف ایگزسٹنگ فرم ہی اس کو فار اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم انجوائے کریں اور دوسری فرم جو ہے وہ اس میں انٹر نہ ہو سکیں. شارٹ رن میں دیٹ از پاسبل، لیکن لانگ رن کے اندر جو ہے دوسری فرمز اف دیر آر پروفٹس ان دا مارکیٹ دے ول بی اٹریکٹڈ اینڈ دے کین ویری کمفرٹیبلی کم ان ٹو دی مارکیٹ پلیس اینڈ دے کین انکریز دی آؤٹ پٹ لیول. اور اگر کوئی فرم جو ہے ٹیمپریریلی شارٹ رن کے اندر کوئی لاسز انکر کر رہی ہے تو لانگ رن کے اندر فرم ول وائنڈ اپ دی بزنس اینڈ ول لیو دی مارکیٹ پلیس. تو اس سارے کے ساتھ جب ہم نے یہ کریکٹرسٹکس لی تھی پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ کی تو ہم نے یہ کہا تھا کہ فرمز از اے پرائس ٹیکر. وہ پرائس ٹیکر کا وہ مطلب ہے کہ ہمارے پاس جو فرم کا ڈیمانڈ کرو ہوگا وہ پرفیکٹلی الاسٹک ہوگا. when we say perfectly elastic demand curve تو وہ ہمارے پاس ایک ڈیمانڈ کرو ہے جو کہ ایکس ایکسس کے ساتھ پیرالل ہوگا. اور جب ہم پرفیکٹلی الاسٹک ڈیمانڈ کرو کی بات کرتے ہیں اور وہ آ رہا ہے ہمارے پاس ایگریگیٹ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے انٹریکشن سے. ایگریگیٹ جب میں کہہ رہی ہوں تو میں مارکیٹ ڈیمانڈ کہہ رہی ہوں. تو مارکیٹ ڈیمانڈ اینڈ مارکیٹ سپلائی کے اس وجہ سے جو پرائس لیول آتا ہے وہی فرم کا گیون پرائس لیول ہوتا ہے اور اس کے اوپر فرم نے ڈیسیژن کرنا ہوتا ہے کہ ہاؤ مچ آؤٹ پٹ ٹو پروڈیوس. which means کہ فرم کا جو ڈیسیژن میکنگ ہے that is only limited to the selection of the output level. The firm cannot select any price level, rather the price level is given to the firm.
تو اس کے ساتھ جب ہم ہاریزونٹل ڈیمانڈ کرو کی بات کرتے ہیں تو وہی ڈیمانڈ کرو یا پرائس لائن جو ہے وہ مارجنل ریونیو کرو بھی ہے اور وہی جو ہے ہماری ایوریج ریونیو کرو بھی ہے. سو لیٹس لک ایٹ دس پرٹیکولر گراف ہیئر in order to review the perfect competition. So we have taken the market in the first graph and we have taken the individual firm in the second graph. تو فرسٹ گراف میں ہمارے پاس سپلائی کرو از دی ٹوٹل سپلائی کرو آف دی مارکیٹ, جو کہ ہمارے سارے فرمز کے مارجنل کاسٹ کرو کے وہ والے پورشن جو کہ ابو دی ایوریج ویریبل کاسٹ کرو تھے. ٹرائی ٹو ریکال, ہم نے بات کی تھی کہ فرم کا شارٹ رن کے اندر جو سپلائی کرو ہوگا وہ کیا ہوگا, وہ یہ ہوگا کہ ہماری مارجنل کاسٹ کرو کا وہ والا پورشن وچ از ابو دی ایوریج ویریبل کاسٹ کرو. تو ان کو جب ہم شارٹ رن میں ایڈ اپ کر دیتے ہیں تو وہ ہمارا مارکیٹ کا سپلائی کرو بن جاتا تھا. اب جب ہم اس کی بات کر رہے ہیں تو ہمارے پاس ایگریگیٹ سپلائی کرو ہے, بٹ دس از دی لانگ رن ایگریگیٹ سپلائی کرو. گوئنگ بیک ٹو دی سلائڈ ہیئر, تو وی ہیو دی سپلائی کرو ہیئر اینڈ وی ہیو دی ڈیمانڈ کرو ہیئر. So the market price is P naught and the market equilibrium quantity is Q naught. فرم کے لیے ہمارا وہی P naught is given اور فرم کا یہی P naught جو ہے that is the demand curve which is the marginal revenue and which is also equal to price or the average revenue. ہمارے پاس marginal cost and the long run average cost curves are given. جیسے کہ پہلے ہم نے بات کی ہے کہ ہمارا marginal اور ایوریج کا ریلیشن شپ کیا ہے, ویدر اٹ از شارٹ رن اور لانگ رن, ویدر اٹ از ریونیو اور ویدر اٹ از کاسٹ اینی تھنگ, دونوں کا ریلیشن شپ یہ ہے کہ جب ہماری ایوریج از ڈیکریزنگ مارجنل ول بی ڈیکریزنگ, لیکن مارجنل ول بی لیس دین دی ایوریج. پھر ہماری مارجنل جو ہے وہ برابر ہو جائے گی ایوریج کے وین ایوریج از ایٹ اٹس منیمم. اس کے بعد جب مارجنل اینڈ ایوریج دونوں بڑھنا شروع ہو جائیں گی تو اس صورتحال میں ہماری مارجنل ول بی ابو دی ایوریج. سو دس سیم ٹرینڈ از شون ان دس گراف ہیئر. سو our long run marginal cost curve is equal to long run average cost curve when the long run average cost curve is at its minimum. So profit maximizing output level for the firm is where marginal revenue is equal to marginal cost, and this is the point where long run average cost is at its minimum. So Q naught basically lower case letter Q naught is the firm's output, اور اس آؤٹ پٹ کے اوپر یہ جو فرم ہے اس کو زیرو اکنامک پروفٹس ہو رہے ہیں. وائی زیرو اکنامک پروفٹس؟ کیونکہ ہماری پرائس از آلسو اکول ٹو دی لانگ رن ایوریج کاسٹ. پر یونٹ جتنی کاسٹ آ رہی ہے وہی آپ کی پر یونٹ ریونیو ہے, لیکن اس کاسٹ کے اندر ہمارے پاس نارمل پروفٹ والا اپرچونٹی کاسٹ از دیئر. دیئرفور ہمارے پاس اس میں زیرو اکنامک پروفٹ ہے لیکن پازیٹیو نارمل پروفٹس آر دیئر. تو یہ ہے ہماری ایکولیبریم آف دی پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹس. سو لیٹس موو آن ٹو دی مونوپولی ہیئر. جب ہم مونوپولی کی بات کرتے ہیں تو ویل اسٹارٹ ود دی کریکٹرسٹکس آف دی مونوپولی. جو سب سے پہلی کریکٹرسٹکس ہے مونوپولی کی وہ یہ ہے کہ دیر از اے سنگل پروڈیوسر. پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ میں ہم نے کیا کہا؟ لارج نمبر آف پروڈیوسرس اور لارج نمبر آف بائرس. لیکن مونوپولی میں کیا ہے؟ ایگزیکٹلی اپوزٹ آف دیٹ کہ ہمارے پاس ایک سنگل پروڈیوسر ہے. اور دوسری طرف ہمارے پاس کیا ہے؟ جب سنگل پروڈیوسر ہے, بائرز ناٹ سنگل. جب ہم سنگل بائر کی بات کریں گے آگے چل کے انشاءاللہ تب ویل ٹاک اباؤٹ دی مونوپسنی کہ جس کے پاس مارکیٹ پاور ہوگی. تو جب ہم مونوپولی کی بات کرتے ہیں ہم کہتے ہیں سب سے پہلی کریکٹرسٹک اس کی یہ ہے کہ سنگل پروڈیوسر ہے. تو سنگل جب پروڈیوسر ہے تو ڈیفینیٹلی ہی ہمسیلف از دی مارکیٹ, کہ دیر از نو ڈفرنس بٹوین دی مارکیٹ اینڈ دی فرم, کیونکہ ایک سنگل پروڈیوسر ہے, ایک ہی فرم ہے. اس لیے جیسے کہ ہم نے پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ میں اسٹرکچر میں دیکھا تھا کہ فرم کا انالیسز علیحدہ تھا اور مارکیٹ کا انالیسز علیحدہ تھا. لیکن مونوپولی کے اندر جب ہم کہتے ہیں کہ سنگل پروڈیوسر ہے تو اس صورتحال میں فرم میں اور مارکیٹ میں کوئی فرق نہیں ہے. سو دی مونوپولسٹ ہمسیلف اور ہر سیلف از دی مارکیٹ. So there is no separate market thing. لیکن جب ہم کنزیومرز کی یا بائر کی بات کرتے ہیں تو بائرز ڈیفینیٹلی ول بی مور دین ون اینڈ دیر آر لارج نمبر آف بائرز. لیکن جب ہم پروڈکٹ کی بات کرتے ہیں تو پروڈکٹ کا جو ہے وہ کوئی اچھا سبسٹیچیوٹ نہیں ہے. دیر از نو گڈ سبسٹیچیوٹ فار دی پروڈکٹ. اس لیے جو کنزیومر نے پروڈکٹ خریدنی ہے دیٹ از اونلی اویلیبل فرام دس سنگل پروڈیوسر. ان کمپیریزن ٹو دی پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ جب اگر آپ یاد کرنے کی کوشش کریں تو وہاں ہم نے کہا تھا پروڈکٹ از ہوموجینئس.
اور پروڈکٹس جو ہیں وہ ایک دوسرے کی پرفیکٹ سبسٹیچیوٹ ہیں. لیکن اس کے اپوزٹ جب ہم مونوپولی کی بات کر رہے ہیں تو ہمارے پاس پروڈکٹ از ڈفرینشیٹڈ, ایسی پروڈکٹ ہے کہ جس کا کوئی اچھا سبسٹیچیوٹ جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے. اور تیسری جو کریکٹرسٹکس ہم مونوپولی کی بات کرتے ہیں وہ ہے بیریئرز ٹو انٹری, کہ آپ کا جو مونوپولی اسٹرکچر ہے وہ اس طرح کا ہے کہ کمفرٹیبلی ویری ایزیلی ادر پروڈیوسرز دے کین ناٹ انٹر انٹو دی مارکیٹ ایون ان دا لانگ رن. یاد کریں جب ہم نے شارٹ رن کی بات کی تھی تو ہم نے وہاں پہ یہ کہا تھا کہ شارٹ رن کے اندر فرمز میں ناٹ انٹر, لیکن جو ایگزسٹنگ فرمز ہیں ان کے اکنامک پروفٹس بھی ہوں گے, اکنامک لاسز بھی ہوں گے. لیکن لانگ رن کے اندر firms can comfortably enter into the market if there are profits, and the firm they can also leave the market if they are incurring losses for a certain period of time. تو وہاں پہ entry and exit جو free تھی, there were no barriers to the entry. لیکن جب ہم monopoly کی بات کرتے ہیں تو there are barriers to the entry and the firms cannot comfortably enter. By the way, جب ہم monopoly کی بات کر رہے ہیں تو monopoly, why the monopoly is created? تو مونوپولی جو ہے ایک نیچرل مونوپولی بھی ہو سکتی ہے اور آرٹیفیشل مونوپولی بھی ہو سکتی ہے. ٹو بگن ود ہماری نیچرل مونوپولی کیا ہے؟ فار ایگزامپل ہماری آل دیز منرلس ایکسپلوریشن, دیٹ از اے نیچرل مونوپولی, کہ گاڈ ہیز گیون دیٹ پرٹیکولر ٹائپ آف ریسورس اونلی ٹو ون پرٹیکولر کنٹری اور ٹو ون پروڈیوسر اونلی. سو نو بڈی کین سبسٹیچیوٹ اٹ بیکاز اٹ از گیون بائی دی گاڈ. تو ہمارے پاس وہ ہوگی نیچرل مونوپولی. فار ایگزامپل گولڈ مائن ہوگی, ہمارے پاس پیٹرولیم کی مائنس ہوگی, یہ ساری جو ہیں سارے نیچرل ریسورسز دے کانسٹیٹیوٹ ٹوورڈز دی نیچرل مونوپولیز. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس کچھ مونوپولیز ہیں جن کو ہم آرٹیفیشل مونوپولیز بھی کہتے ہیں. اور جب ہم بات کر رہے تھے کہ انٹری آسان نہیں ہے, تو اسی طرح جب ہم نیچرل مونوپولی کی بات کریں تو اس میں انٹری از نیکسٹ ٹو امپاسبل, از ویری ڈیفیکلٹ. تو جب ہم آرٹیفیشل مونوپولیز کی بات کر رہے ہیں تو اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ آرٹیفیشل مونوپولی میں ایک تو اس طرح کی ہائی ٹیک مونوپولی ہے کہ ہائی ٹیک پروڈکٹ ہے اور جس کے اندر کیپٹل انویسٹمنٹ بہت زیادہ ہے, اسکیل آف آپریشن بہت زیادہ ہے اور ٹیکنالوجی از ویری ایکسپینسو, اس لیے جو ہے سنگل پروڈیوسر از ڈومینیٹنگ دی مارکیٹ. تو کچھ دیر تک تو وہی ڈومینیٹ کرتا رہے گا اور وہی پروڈیوسر ول ایکٹ ایز اے مونوپولسٹ. Maybe at some later stage someone else can enter into the market, لیکن یہ this is one form of the artificial monopoly. اسی طرح جب ہم artificial monopolies کی بات کرتے ہیں تو ایک artificial monopoly ہماری which is created in the minds of the consumers, کہ through marketing campaigns, okay, and through awareness آپ کیا کرتے ہو کہ اس طرح کا کچھ بنا لیتے ہو impression in the minds of the consumers کہ یہ جو پروڈکٹ ہے از دی اونلی سپیریئر پروڈکٹ اینڈ نو ون از اے گڈ سبسٹیچیوٹ آف دس پروڈکٹ. کوئی اور پروڈکٹ اس کا اچھا سبسٹیچیوٹ نہیں ہے, اس لیے دس از دی اونلی ون. اینڈ دس از اسپیشلی ٹرو وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دی میڈیسنس. فار ایگزامپل کہ کسی پرٹیکولر ڈیزیز کی کیور جو ہے وہ ایک برانڈ آف میڈیسن سے جب ہوتی ہے تو وہ کنزیومر کے دماغ میں فکس ہو جاتا ہے کہ اس کا کوئی اچھا سبسٹیچیوٹ نہیں ہے, اس لیے وہ جو فارماسیوٹیکل فارم ہے کافی دیر تک ایک مونوپولی پاور انجوائے کرتی رہتی ہے ٹل دا ٹائم کہ کوئی اور فارماسیوٹیکل فرم انٹر ہو جائے مارکیٹ میں اور وہ یہ ثبوت دے دے اور یہ پروف کر دے کہ اس کی پروڈکٹ کین کمپیٹ ود دس پرٹیکولر پروڈکٹ. تو بیریئر کیا ہوتے ہیں؟ بیریئر یہی ہوتے ہیں کہ چاہے وہ نیچرل مونوپولی ہے یا آرٹیفیشل مونوپولی ہے, تو فار سم ٹائم نیو فرمز دے کین ناٹ انٹر انٹو دی مارکیٹ. تو یہ تھی ہمارے سیلینٹ فیچرز آف دی مونوپولی کہ سنگل ہمارے پاس پروڈیوسر ہوتا ہے, گڈ جو ہے وہ اس کا کوئی کلوز سبسٹیچیوٹ نہیں ہوتا, اور انٹری بیریئرز دے ڈو ایگزسٹ ان دا مارکیٹ پلیس. اب جو ہمارا مونوپولسٹ ہے کنٹرول دی سپلائی سائڈ. جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ہماری مونوپولی میں فرم اور مارکیٹ از ون اینڈ دی سیم تھنگ. تو یہ جو پروڈیوسر ہے وہی کنٹرول کر رہا ہے مارکیٹ کو, اور اس کی وجہ سے وہ کنٹرول کر کے خود ڈٹرمن کرتا ہے کہ کتنی پرائس رکھنی ہے اور کتنی کوانٹٹی لینی ہے. لیکن وہ انڈیپینڈنٹلی یہ سارا نہیں کر سکتا, اس کے لیے بھی اس کو جو ہے کنزیومرز کی مارکیٹ کنزیومر کی ٹوٹل یا ایگریگیٹ ڈیمانڈ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ اگر مونوپولسٹ جو ہے وہ پرائس کو تھوڑا سا بڑھائے تو کوانٹٹی ڈیمانڈ میں کتنی زیادہ چینج آتی ہے, اور اگر وہ تھوڑا سا کم کر دیں تو کوانٹٹی ڈیمانڈ میں کتنا زیادہ اضافہ ہوتا ہے. سو دس از دی
डिसीजन मेकिंग पॉइंट, जिसमें जो है वो कंज्यूमर ने प्रॉफिट्स को मोनोपोलिस्ट ने प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज करना है जहां पे उसकी मार्जिनल रेवेन्यू इज इक्वल टू द मार्जिनल कॉस्ट। तो होगा वही हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग जो आउटपुट लेवल है, चाहे हम परफेक्टली कम्पिटिटिव फर्म की बात करते हैं, चाहे हम मोनोपोलिस्ट की बात करते हैं, या मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन या ओलिगोपोली जो हम आगे जाके डिस्कस करेंगे, हर एक सिचुएशन में हमारे पास जो प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग प्रिंसिपल होता है वो वही होता है वेयर द मार्जिनल रेवेन्यू इज इक्वल टू द मार्जिनल कॉस्ट। तो इस सूरत हाल में जब हम मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट की बात करते हैं, वी नीड टू लुक एट द रेवेन्यू कर्व्स फॉर द मोनोपोलिस्ट। तो इसमें हम देखेंगे कि टोटल रेवेन्यू क्या है होती है। टोटल रेवेन्यू वही होती है कि प्राइस टाइम इनटू क्वांटिटी। एंड आपका मोनोपोलिस्ट जो है वो सिंगल प्रोड्यूसर है और उसने सिर्फ जो है डिमांड कर्व के साथ प्ले करते हुए अपनी मार्जिनल रेवेन्यू, मार्जिनल कॉस्ट एंड एवरेज रेवेन्यू को देखना है। तो इसको फर्दर डिटेल में देखने के लिए लेट्स टेक दिस टेबल हियर, और इस टेबल में हम क्या करेंगे कि पूरा डेटा सेट हो गया प्राइस एंड क्वांटिटी का, और जिसकी वजह से रिजल्टिंग टोटल रेवेन्यू होगी, और उस टोटल रेवेन्यू से हम मार्जिनल रेवेन्यू एंड एवरेज रेवेन्यू जो है वो कैलकुलेट करेंगे। सो लेट्स हैव अ लुक ऑन दिस स्लाइड। सो on this slide here we have the total, marginal and the average revenue calculations. अब हमारे पास price and the quantity, the first two columns. Price is starting from the $6. If the price is fixed at $6 per unit, तो quantity demanded is 0. Nobody is willing to purchase at such a higher price. इसलिए हमारी total revenue in the next column is 0. When our price decreases from $6 to $5, quantity demanded जो है is 1 unit. इसलिए हमारी टोटल रेवेन्यू इज 5 into 1, 5 यूनिट्स। फिर फर्दर डिक्रीज इन प्राइस फ्रॉम 5 to 4, हमारी क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज कर जाती है 2 पे एंड आवर टोटल रेवेन्यू इज 8। तो पहले जो दो कॉलम है प्राइस के और क्वांटिटी के, अगर आप रिकॉल करें तो ये हमारा बेसिकली डिमांड कर्व है। जब हम कंज्यूमर थ्योरी की बात कर रहे थे तो हमने यही कहा कि डिमांड कर्व जो है दैट इज अ रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड द क्वांटिटी डिमांडेड, और उसमें हमेशा नेगेटिव रिलेशनशिप होता है कि जूं प्राइस बढ़ती चली जाती है हमारी क्वांटिटी डिमांडेड कम होती चली जाती है। तो इस टेबल के भी पहले दो जो कॉलम है वो हमारे डिमांड कर्व जो है वो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का देख रहे हैं कंज्यूमर्स पॉइंट ऑफ व्यू। जो तीसरा कॉलम है वो हमने टोटल रेवेन्यू का रखा हुआ है, जिसमें हम ये कह रहे हैं कि प्राइस मल्टीप्लाइड बाय क्वांटिटी इज इक्वल टू आवर टोटल रेवेन्यू। सो लेट्स गो बैक टू दिस स्लाइड टू हैव अ लुक ऑन द मार्जिनल रेवेन्यू एंड द एवरेज रेवेन्यू। अब मार्जिनल रेवेन्यू जो है हमारी एज बिफोर, कोई भी मार्जिनल इज द चेंज इन टोटल। तो देयरफॉर हमारा जो थर्ड कॉलम टोटल रेवेन्यू का है उसमें जो चेंज आ रही है दैट डिवाइडेड बाय द चेंज इन द नंबर ऑफ यूनिट्स, तो हमारा वही मार्जिनल रेवेन्यू है। सो इन अदर वर्ड्स हमारा मार्जिनल रेवेन्यू क्या है, चेंज इन टोटल रेवेन्यू डिवाइडेड बाय चेंज इन क्वांटिटी, दैट इज आवर मार्जिनल रेवेन्यू। और अगर हम कॉलम वाइज देखेंगे तो हम ये देखेंगे कि एक यूनिट पे हमारी टोटल रेवेन्यू कितनी थी, तो 2 यूनिट सोल्ड पे हमारी टोटल रेवेन्यू कितनी है, दोनों का जो डिफरेंस होगा दैट इज आवर मार्जिनल रेवेन्यू। तो इसमें देखें वापस, तो मार्जिनल रेवेन्यू जो है प्राइस ऑफ 6 जो है मार्जिनल रेवेन्यू 0 है क्योंकि टोटल रेवेन्यू भी 0 है। 1 यूनिट सोल्ड पे हमारी टोटल रेवेन्यू इज 5, देयरफॉर मार्जिनल रेवेन्यू इज 5। और 2 यूनिट सोल्ड के ऊपर हमारी टोटल रेवेन्यू इज 8 एंड द मार्जिनल इज द डिफरेंस बिटवीन 8 एंड 1 यूनिट विच इज 5। सो 8 minus 5 is 3। जो लास्ट कॉलम है हमारा इस टेबल का दैट इज द एवरेज रेवेन्यू। एवरेज इज टेकिंग द टोटल रेवेन्यू एंड डिवाइडिंग इट बाय द टोटल यूनिट्स। तो जो हमारी पहली एंट्री है एवरेज रेवेन्यू कॉलम में दैट इज 5 डिवाइडेड बाय 1 is 5, और जो दूसरी एंट्री है उसमें हमारी टोटल रेवेन्यू 2 यूनिट्स पे हो जाती है 8, इसलिए 8 डिवाइडेड बाय 2 इज इक्वल टू 4। तो ओवरऑल जब हम देखते हैं कि हमारी एवरेज रेवेन्यू 3 यूनिट्स पे टोटल 9 है, इसलिए डिवाइडेड बाय 3 यूनिट्स इज 3, और उसके बाद 4 यूनिट्स पे डिक्रीज होके 8 हो गई टोटल रेवेन्यू एंड देयरफॉर एवरेज रेवेन्यू भी डिक्रीज होके 8 डिवाइडेड बाय 4 2 हो गई। So if we look at the marginal revenue and the average revenue column, what do we have here? We have a continuously declining marginal revenue curve or marginal revenue column, or the amount $5 to $3 to $1 to -1 and -3. और दूसरी तरफ हमारी average revenue is also continuously declining. लेकिन एक चीज देखने की है वो ये है कि हमारा decrease in marginal revenue is more than the decrease in
एवरेज रेवेन्यू. और यही जब हम इसी टेबल को यूज करते हुए हम डायग्राम देखेंगे तो उसमें हम यही देखेंगे कि हमारा मार्जिनल रेवेन्यू कर्व जो है वो तेजी से डिक्रीज करता है एज कंपेयर टू द एवरेज रेवेन्यू. और जो स्लोप होगा हमारा एवरेज रेवेन्यू का, दैट विल बी ट्वाइस द स्लोप ऑफ द मार्जिनल रेवेन्यू. So let's look at these marginal and the average revenue curve on this slide here. तो इस स्लाइड पे हमने आउटपुट ली है ऑन द एक्स एक्सिस एंड द यूनिट्स, डॉलर पर यूनिट्स ऑफ आउटपुट वी हैव टेकन ऑन द वाई एक्सिस. तो सबसे पहले हमने अगर पिछले ही ग्राफ को हम देखें तो हमारे पास है जब प्राइस 6 थी तो हमारा आउटपुट वाज 0. सो वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम वाई एक्सिस. वाई एक्सिस से हम क्यों शुरू कर रहे हैं? क्योंकि जब हमारी प्राइस पर यूनिट 6 थी तो nobody was willing to buy any units. Therefore 0 units were purchased in the marketplace. So 6 and 0, so it is starting from that axis. अब उस पर हमारा एवरेज रेवेन्यू भी उसी एक्सेस पे है क्योंकि एवरेज रेवेन्यू इज आल्सो 0. सो दिस ऑलवेज कीप इन माइंड कि जब हम मार्जिनल रेवेन्यू और एवरेज रेवेन्यू कर्व की बात करते हैं तो दोनों का स्टार्ट जो है वो एक ही इंटरसेप्ट से होता है एंड दैट इज द वाई इंटरसेप्ट. दे स्टार्ट फ्रॉम दिस सेम पॉइंट. लेकिन स्लोली एंड ग्रेजुअली अगर हम ग्राफ पे देखते चले जाएं कि जब हमारी प्राइस 6 से 5 हुई थी तो हमारी उस वक्त जो है वो मार्जिनल रेवेन्यू जो है वो 5 थी. और फिर उसके बाद जो है आहिस्ता आहिस्ता जो है हमारी मार्जिनल रेवेन्यू में जो है वो कमी तेजी से आती चली गई और मार्जिनल रेवेन्यू जो है हमारी अल्टीमेटली नेगेटिव भी हो गई. एवरेज रेवेन्यू जो है वो भी डिक्रीज कर रही थी लेकिन उसमें डिक्रीज कम था. अब सवाल ये पैदा होता है कि हमारी एवरेज रेवेन्यू में डिक्रीज कम क्यों है? एवरेज रेवेन्यू में डिक्रीज इसलिए कम है कि हमने जो प्रीवियस यूनिट्स थी वो हायर प्राइस पे बेची हुई थी और वो हायर प्राइस वाली जो यूनिट्स हैं वो टोटल यूनिट्स का पार्ट है. इसलिए जब हम हायर प्राइस यूनिट्स एंड द लोअर प्राइस यूनिट्स सबको एड अप करके टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स से टोटल रेवेन्यू को डिवाइड करते हैं तो वो एक ज्यादा बड़ा नंबर है, इज अ लार्जर नंबर एज कंपेयर टू जो कि मार्जिनल रेवेन्यू है. हमारी मार्जिनल रेवेन्यू क्या कर रही होती है कि चेंज इन टोटल रेवेन्यू जो कि कंटिन्यूअसली डिक्लाइन करती चली जाती है. और इसी वजह से एक पॉइंट आता है कि जब हमारी मार्जिनल रेवेन्यू पहले तो 0 हो जाती है, हो सकती है, और ये वो वाला पॉइंट होता है जो कि हमारी एवरेज रेवेन्यू पे मिड पॉइंट होता है. सो आई रेफर बैक टू दिस स्लाइड हियर. तो इस स्लाइड पे हमारी जो है मार्जिनल रेवेन्यू जो है 0 हो जाती है एट अ यूनिट ऑफ 3. लेकिन उस वक्त 3 के ऊपर अगर हम देखें तो हमारा एवरेज रेवेन्यू इज अ पॉजिटिव नंबर. हमारा एवरेज रेवेन्यू जो है वो 0 होता है जाके एट 6 यूनिट्स. तो अगर रिलेशनशिप को देखें एग्जैक्टली स्पीकिंग तो स्लोप जो है हमारा एवरेज रेवेन्यू का वो है 6 to 6 के दरमियान में, अप्रोक्सीमेटली 1/2, जबकि हमारी मार्जिनल रेवेन्यू का स्लोप है 6 से 3 में. तो 6 से 3 एंड 6 to 6 जो है डिफरेंस ऑफ हाफ 50%, यानी वो डबल हो जाता है, 3 से 6 हो जाता है या 6 से कम होके वो हाफ हो जाता है 3. तो हमेशा जब भी हम मार्जिनल एंड एवरेज रेवेन्यू का कर्व ड्रा करते हैं तो शेप ये होती है कि दोनों एक ही पॉइंट वाई एक्सिस से शुरू करते हैं, उसके बाद गिरना शुरू हो जाते हैं, डाउनवर्ड स्लोपिंग होते हैं. और मार्जिनल रेवेन्यू क्यों डाउनवर्ड स्लोपिंग होती है कि स्लोली एंड ग्रेजुअली जो है ईच एडिशनल यूनिट जो है वो लोअर प्राइस पे सेल होगी, टोटल रेवेन्यू में कमी आती चली जाएगी. जबकि हमने परफेक्टली कम्पिटिटिव मार्केट में ये स्ट्रक्चर में ये देखा था कि प्राइस फिक्स्ड है, इसलिए उसके ऊपर हमारी मार्जिनल रेवेन्यू कांस्टेंट रहती है. इसमें प्राइस फिक्स नहीं है, हम डिमांड कर्व की बात कर रहे हैं, इसलिए डिमांड कर्व जो है वो यही आपको बताता है कि ज्यादा बेचने के लिए आपको प्राइस को लोअर करना पड़ता है, जिसकी वजह से हमारी मार्जिनल रेवेन्यू इज अ डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व. और मार्जिनल रेवेन्यू और एवरेज रेवेन्यू का जो गैप है वो ये होता है कि हमारी एवरेज रेवेन्यू का स्लोप कम होता है एज कंपेयर टू द मार्जिनल रेवेन्यू, और मार्जिनल रेवेन्यू जो है वो तेजी से गिरती है. अब जो हमारा एवरेज रेवेन्यू कर्व है वो मिड पॉइंट के ऊपर मार्जिनल रेवेन्यू इज इक्वल टू 0. गोइंग बैक टू द स्लाइड हियर, जब हमारा एवरेज रेवेन्यू का अगर हम मिड पॉइंट ले लें तो उस मिड पॉइंट के ऊपर जो है उस वक्त हमारी मार्जिनल रेवेन्यू जो है वो 0 हो जाती है. तो अगर हम वाई एक्सिस पे 3 यूनिट से एक पैरेलल लाइन ड्रा करें तो वो लाइन जो है वो एक्स एक्सिस पे 3 को टच करेगी और उस 3 के ऊपर हमारा मार्जिनल रेवेन्यू इज इक्वल टू 0. तो देयर आर 2 थिंग्स हियर
کہ ہمارا مارجنل ریونیو اینڈ دی ایوریج ریونیو کرو فار دی monopolist is a downward sloping curve. Both are downward sloping, لیکن slope of the marginal revenue is twice of the slope of the average revenue. اور اس slope کے وجہ سے جب ہمارا marginal revenue زیرو ہوتا ہے وہ اس وقت ہوتا ہے which is at the mid point of the average revenue. تو یہ تو تھے ہمارے monopolist کے ایک revenue curves. تو اب جیسا کہ میں نے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا کہ ان curves کو دیکھتے ہوئے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر monopolist زیادہ بیچنا چاہتا ہے تو پرائس مسٹ فال، جبکہ پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ میں یہ سینیریو نہیں تھا، اس میں پرائس فکس تھی، اس کے اوپر ہی پروڈیوسر زیادہ بیچے یا کم بیچے. لیکن monopolist کیونکہ سنگل پروڈیوسر ہے اور ڈاؤنورڈ سلوپنگ ڈیمانڈ کرو ہے اس کے پاس، تو وہ صورتحال آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ ان آرڈر ٹو سیل مور monopolist ہیز ٹو لوور دی پرائس کم ہوگی تو پھر کوانٹٹی ڈیمانڈڈ زیادہ ہوگی کیونکہ ہمارے پاس ایک ڈاؤنورڈ سلوپنگ ڈیمانڈ کرو تھا. جبکہ ہمارا پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر میں ڈیمانڈ کرو ڈاؤنورڈ سلوپنگ نہیں تھا، ہاریزونٹل پرفیکٹلی الاسٹک ڈیمانڈ کرو تھا جس میں پرائس فکس رہتی تھی اور آؤٹ پٹ لیول چینج ہوتے تھے. اب اس میں ہمارے پاس پرائس بھی چینج ہوگی اینڈ آؤٹ پٹ لیول بھی یا کوانٹٹی ڈیمانڈڈ بھی چینج ہوگے، اس لیے ہمارے پاس جو ہے وہ ایک ڈاؤنورڈ سلوپنگ ڈیمانڈ کرو ہے. اب اس صورتحال میں ہمارے پاس جو مارجنل ریونیو ہے دیٹ از لیس دین دی پرائس. اب اگر ہم پریویس گراف میں بھی دیکھیں تو پریویس گراف میں بھی جو ہمارا ایوریج ریونیو کا کرو تھا وہی پرائس لائن تھی، وہی ڈیمانڈ کرو تھا، جبکہ مارجنل ریونیو کرو جو ہے اٹ واز لائنگ بلو دیٹ پرٹیکولر کرو. سو monopolist کے کیس میں ہمارے پاس جو ہے مارجنل ریونیو از لیس دین دی پرائس اور پرائس از گریٹر دین دی مارجنل ریونیو. جبکہ monopolist پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر میں ہماری پرائس واز اکول ٹو مارجنل ریونیو، کیونکہ وہ جو ہمارا ہاریزونٹل لائن تھی یا ڈیمانڈ کرو تھی وہی مارجنل ریونیو تھی، وہی ایوریج تھی اور وہی پرائس لائن تھی. monopolist میں ایسا نہیں ہے، monopolist میں یہ ہے کہ مارجنل ریونیو جو ہے وہ کم ہے اور پرائس جو ہے وہ ہماری ہے ایوریج ریونیو والا کرو اوپر تھا اور مارجنل ریونیو والا کرو واز بلو اٹ. لیکن جو پروفٹ میکسیمائزنگ کنڈیشن ہے وہ monopolist کی وہی ہے جو کہ ہمارے پاس پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ کی تھی کہ ہمارے پروفٹس ول بی میکسیمائز ویئر اور مارجنل ریونیو از اکول ٹو دی مارجنل کاسٹ. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں پروفٹس کی تو پروفٹ جیسا کہ ہم نے پہلے کہا دس از دا ڈفرنس بٹوین ٹوٹل ریونیو اینڈ دی ٹوٹل کاسٹ. جب monopolist کی پروفٹس کی بات کریں گے تو وی نیڈ ٹو لک ایٹ دی کاسٹ کروز ایز ویل. تو یہاں پہ جو ہمارے کاسٹ کروز ہیں ہم ازیوم کریں گے کہ وہ وہی ہیں جو کہ پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر کے ہیں. اور اگر آپ ریکال کریں تو جب ہم پروڈیوسر کی تھیوری شروع کی تھی اور اس میں ہم نے پروڈکشن کو سب سے پہلے ڈسکس کیا تھا، پھر کاسٹ کرو کو دیکھا تھا، اور وہی کاسٹ کرو تھے جنرل جو کہ ہم نے یوز کیے تھے پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر کے انالیسس کے لیے. تو یہاں پہ بھی جب ہم مونوپولی کا انالیسس کر رہے ہیں تو ہم وہی والے کاسٹ کرو جو ہیں یوز کریں گے، اور اس میں ہم کس طرح اگر ہم کو اکویشن میں لکھنا چاہیں تو وہ وہی ہوگا کہ کنڈیشن ہمارے پاس وہی آئے گی کہ پروفٹس آر ایکول ٹو ٹوٹل ریونیو مائنس ٹوٹل کاسٹ. تو اس کو میتھمیٹیکل فارم میں اگر ہم دیکھنا چاہیں تو لیٹس لک ایٹ دس سلائیڈ ہیئر. سو دی کاسٹ فنکشنز آر دی سیم. So profit, which is function of output, is equal to revenue, which of course is function of output, minus cost, which is a function of output. In other words, profits are equal to revenue minus cost. So change in profit divided by change in Q. Hamare marginal profits, they are equal to marginal revenue minus marginal cost. So change in R divided by change in Q, which is marginal revenue, minus change in C divided by change in Q, which is marginal cost, is equal to 0. کہ لانگ رن میں ہمارے پروفٹ میکسیمائز ہوں گے جبکہ ہمارے پروفٹس آر equal to 0 and the marginal cost minus marginal revenue is equal to 0, or in other words simply marginal cost is equal to marginal revenue. So profit maximizing situation وہی ہوگی. So let's look at this graph for profit maximizing condition for the monopolist. Maximizing profits when marginal revenue equals the marginal cost. تو یہاں پہ ہم نے وہی والے ریونیو کرو جو ہیں وہ ریپروڈیوس کر دیے ہیں. ہماری کوانٹٹی از ٹیکن آن دی ایکس ایکسس اینڈ دی ڈالر پر یونٹ آف آؤٹ پٹ وی ہیو ٹیکن آن دی وائی ایکسس. تو سب سے پہلے ہمارے پاس ڈاؤنورڈ سلوپنگ ڈیمانڈ کرو ہے وچ از آلسو دی ایوریج ریونیو،
اور اس کے نیچے جو ہے مارجنل ریونیو کرو ہے جس کا سلوپ از ٹوائس دی سلوپ آف دی ایوریج ریونیو کرو. اور اس کے بعد ہم نے جو ہے مارجنل کاسٹ اینڈ دی ایوریج کاسٹ کرو ڈرا کیے ہیں. مارجنل کاسٹ کرو جو ہے ہمارا اپورڈ سلوپنگ ہے اینڈ ایوریج کاسٹ کے برابر ہے وین ایوریج کاسٹ از ایٹ دی منیمم. اب ہم شروع کرتے ہیں کہ ویئر آر مارجنل کاسٹ از اکول ٹو مارجنل ریونیو. تو مارجنل ریونیو ہمارا ڈاؤنورڈ سلوپنگ لوور کرو ہے اور مارجنل کاسٹ کے وہ برابر ہے ایٹ این آؤٹ پٹ لیول آف کیو اسٹار. اب کیو اسٹار سے جب ہم اسٹریٹ لائن کھینچتے ہیں اوپر کی طرف مارجنل ریونیو مارجنل کاسٹ کب کو کراس کرتی ہوئی وہ پرائس لائن کو ٹچ کر رہی ہے یا ایوریج ریونیو کو ٹچ کر رہی ہے اینڈ دیٹ از گیونگ اس اے پرائس لیول آف پی اسٹار. تو ہمارے پاس جو پر یونٹ پرائس ہے دیٹ از پی اسٹار اینڈ دی ایکولیبریم کوانٹٹی ہے جو وہ ہے کیو اسٹار. اب اس میں اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹوٹل کاسٹ کتنی آئی. تو ٹوٹل کاسٹ نکالنے کے لیے وی نیڈ ٹو لک ایٹ دی پر یونٹ کاسٹ اور وہ ہماری ایوریج کاسٹ کرو سے آئے گی. تو اسی کو دیکھیں ہماری ایوریج کاسٹ کرو کے اوپر اگر ہم لائن ڈرا کرتے ہیں تو ہمارے پاس جو ہے ایک پر یونٹ کاسٹ جو آتی ہے دیٹ ایٹ دی لیول آف کیو اسٹار دیٹ از اے پوائنٹ ویئر اٹ از گوئنگ تھرو دی مارجنل ریونیو اینڈ دی marginal cost. لیکن اگر before we talk about the profits, let's simply look at the marginal revenue, marginal cost combination only. تو جب ہم marginal revenue, marginal cost combination کی بات کرتے ہیں تو ہم نے یہاں پہ دے دیکھا کہ ہمارے profit maximizing output جو ہے وہ Q star تھی. What if the monopolist selects a point which is lower output than the Q star and what if the monopolist selects a point which is above the Q star. تو ہم شروع کرتے ہیں گوئنگ بیک ٹو دی سلائڈ کہ ہم سلیکٹ کر رہے ہیں Q1. Q1 کے اوپر ایک آؤٹ پٹ لیول وہ والا ہے جو کہ Q اسٹار یا آپٹیمم لیول سے کم ہے. Q1 پہ اگر ہم اسٹریٹ لائن ڈرا کریں تو ہماری پر یونٹ پرائس از ہائر وچ از ایٹ P1 اور جو ہماری پر یونٹ کاسٹ ہے دیٹ از آلسو ہائر. لیکن اوور آل جب ہم اس کو کمپیئر کریں گے تو ہمارے پاس وہ جو شیڈڈ ایریا ہے دیٹ از دی لاس پروفٹ. Our marginal revenue is decreasing and the marginal cost is increasing. So we are better off if we come to the point where our marginal revenue is equal to the marginal cost. تو یہ marginal revenue higher output پہ جا رہی ہے اور وہ برابر ہو جائے گی marginal cost کے at an output level of Q star. Let's select an output level which is higher than Q star. سے ہم بات کر رہے ہیں Q2 کی. Q2 کے اوپر ہمارے پاس مارجنل ریونیو از اکول ٹو مارجنل کاسٹ. ہماری مارجنل کاسٹ از ہائر دین دی مارجنل ریونیو اور ہماری کاسٹ جو ہے وہ انکریزنگ بھی ہے. اس لیے اس ایریا میں وی آر بیٹر آف اف وی کٹ ڈاؤن آر آؤٹ پٹ فرام Q2 ٹو دی Q اسٹار. اور اس صورت میں اگر ہم Q2 پہ ہی پروڈیوس کرتے رہیں گے تو لاسٹ پروفٹ ہوگا ہمارا the other triangle which is in between Q star and the Q2. تو overall ہم فوکس کیا کرنا چاہ رہے ہیں, ہم فوکس اس چیز پہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ even for the monopolist profits will be maximized where marginal revenue is equal to marginal cost. If we or say the monopolist select an output level which is lower than the optimum point, at that point our marginal revenue is decreasing and therefore we should keep on increasing the output level till the point that it is equal to Q star. دوسری طرف if we select an output level which is higher than the Q star تو اس صورت حال میں ہماری marginal cost is increasing and we should cut down on our output level. To summarize, we have written these two conditions on this slide. So the monopolist output decision is at output levels below marginal cost equal to marginal revenue, which is in the previous graph at an output level of Q1, the decrease in the revenue is greater than the decrease in cost. Marginal revenue is greater than the marginal cost, therefore we should increase the output. At output level above the point where marginal revenue is equal to marginal cost, جو ہمارے previous graph میں that was Q star, the increase in cost is greater than the decrease in revenue, therefore we should cut down our output level from Q2 to Q star. Now let's take an example to further elaborate on the same idea where we are going to even calculate the total profits, and we would like to show
کہ اگر ہم وہ والا پوائنٹ سلیکٹ کرتے ہیں جو کہ مارجن ریونیو کو برابر کر دیتا ہے مارجنل کاسٹ کو, تو وہی ہمارا پروفٹ میکسیمائزنگ پوائنٹ ہوتا ہے. تو آن دس سلائڈ ہیئر, by setting marginal revenue equal to marginal cost, it can be verified that profit is maximized at a price level of 30 per unit and the output level of 10 billion. So let's look at the graphs here. اب گراف میں ہمارے پاس دی ٹوٹل ریونیو کرو اینڈ دین وی ہیو دی ٹوٹل کاسٹ کرو. جیسا کہ ہم نے پہلے کہا ہے کہ ہمارے پاس جو ٹوٹل ریونیو کرو کا کوئی پوائنٹ جب ہم لیتے ہیں, اس پوائنٹ کے اوپر ایک لائن ٹینجنٹ ڈرا کرتے ہیں. یہ ہم نے پیچھے بھی جب ہم ریونیوز کی بات کر رہے تھے, تو جب لائن ٹینجنٹ ڈرا کرتے ہیں تو اس لائن کا سلوپ از دی مارجنل ریونیو. اور اگر ہم ٹوٹل کاسٹ کب لیتے ہیں اور اس کے کسی پوائنٹ کے اوپر ایک ٹینجنٹ لائن ڈرا کرتے ہیں تو اس کا سلوپ از آر مارجنل کاسٹ. تو گوئنگ بیک ٹو دس گراف ہیئر, ٹی پرائم جو ہے دیٹ از آر مارجنل ریونیو سلوپ آف دیٹ لائن, اینڈ سی پرائم جو ہے دیٹ از آر مارجنل کاسٹ. ان دونوں لائن کا سلوپس برابر ہے ایٹ این آؤٹ پٹ لیول آف 10 بلین اینڈ ٹوٹل پروفٹس وچ از اکول ٹو 150. کیونکہ جب ہماری مارجنل ریونیو از اکول ٹو مارجنل کاسٹ, تو یہی وہ پوائنٹ ہوتا ہے جس پہ پروفٹ بھی میکسیمائز ہوتے ہیں. تو نیچے والے جو کرو ہے, فرسٹلی اٹ از انکریزنگ اینڈ اٹ از ڈکلائننگ, دیٹ از دی پروفٹ کرو. The slope of the RR is equal to the slope of CC prime, and that is the margin revenue and the marginal cost, and they are parallel at 10 units. So the profits are maximized at 10 units. اب اس میں کیا ہے, ہماری price is equal to 30, quantity is equal to 10. So the total revenue is P into Q, which is 300. Average cost is equal to 15 per units, and the output level is 10. So total cost is equal to 15 into 10, 150. So our total profits are equal to 150, which is 300 total revenue minus total cost of 150. اسی سینیریو کو ہم اس طرح اس گراف میں دیکھ رہے ہیں کہ we have drawn the average revenue and the marginal revenue, and then we have selected an output level where marginal revenue is equal to the marginal cost. اور اس پوائنٹ کے اوپر ہمارے profits are maximum, which is equal to $150. تو آج کے اس لیکچر میں ہم نے کریکٹرسٹکس آف دی مونوپولسٹ دیکھا, اور ہم نے اس میں یہ کہا کہ سب سے پہلے جو ہے مونوپولسٹ جو ہے از اے سنگل پروڈیوسر. جب اس کو کمپیئر کرتے ہیں پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر میں, تو وہاں پہ وی ہیو لارج نمبر آف پروڈیوسرس. دوسری طرف ہم نے یہ کہا کہ جو پروڈکٹ ہے مونوپولسٹ کی دیٹ از ڈفرینشیٹڈ, اس کا کوئی کلوز سبسٹیچیوٹ ایگزسٹ نہیں کرتا, نو گڈ سبسٹیچیوٹ ایگزسٹ. جبکہ اس کو ہم کمپیئر کرتے ہیں پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر میں, تو اس میں پروڈکٹس آر پرفیکٹلی سبسٹیچیوٹیبل, ایک دوسرے سے وہ سبسٹیچیوٹ ہو سکتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم کہتے ہیں کہ مونوپولسٹ از اے سنگل پروڈیوسر, تو مونوپولسٹ نے جو ہے وہ پرائس کا بھی ڈیسیشن کرنا ہے اور آؤٹ پٹ کا بھی ڈیسیشن کرنا ہے. اور مونوپولسٹ کے لیے فرم میں اور مارکیٹ میں کوئی فرق نہیں ہے. مونوپولسٹ ہمسیلف اور ہر سیلف از دی مارکیٹ. جبکہ ہمارے پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اسٹرکچر میں there were large number of producer and there were large number of buyers. اب پروڈیوسر کے لیے جو پرائس لیول تھا that was given, اور اس کے اوپر جو پروڈیوسر نے ڈیسیژن کرنا تھا that was how much to produce, how much to offer for sale. جبکہ مونوپولسٹ نے پرائس لیول کا بھی ڈیسیژن کرنا ہے اور آؤٹ پٹ لیول کا بھی ڈیسیژن کرنا ہے. اور مونوپولسٹ از فیسنگ اے ڈاؤن ورڈ سلوپنگ ڈیمانڈ کرو, اور مونوپولسٹ کا ڈیمانڈ کرو اینڈ مارجنل ریونیو کرو ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہے. اور جب وہ ڈفرینٹ ہے تو ہمارا ایوریج ریونیو اور ڈیمانڈ کرو از ابو دی مارجنل ریونیو, اور مارجنل ریونیو کرو کا سلوپ جو ہے دیٹ از ٹوائس دی سلوپ آف دی ایوریج ریونیو اور دی ڈیمانڈ کرو. پروفٹ میکسیمائزنگ کنڈیشن ہماری وہی ہے ویئر مارجنل ریونیو از اکول ٹو دی مارجنل کاسٹ. اور اس میں جب ہم نے ایگزامپل بھی لے کے دیکھا تو ہم نے یہی کہا کہ جب ہمارے پروفٹس آر میکسیمائز تو اس پوائنٹ پہ ہماری مارجنل ریونیو فار مونوپولسٹ از آلسو اکول ٹو دی مارجنل کاسٹ. اگر کوئی آؤٹ پٹ اس سے بلو ہوگی تب بھی پروفٹ میکسیمائز نہیں ہوگی, اگر اس سے ابو ہوگی تو بھی پروفٹ جو ہے وہ میکسیمائز نہیں ہوں گے. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. تو اس لیکچر کو ہم انشاءاللہ اس ٹاپک آف مونوپولی کو کنٹینیو کریں گے ان دا نیکسٹ لیکچر, اینڈ وی ول میک اے کمپیریزن بٹوین دی پرفیکٹلی کمپیٹیٹو مارکیٹ اینڈ دی مونوپولسٹ, اینڈ وی ول آلسو لک ایٹ دی امپیکٹ آف دی ٹیکس آن دی مونوپولسٹ. تو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.